अस्सलाम वालेकुम जी। वेलकम टू माय व्लॉग एंड वेलकम टू माय चैनल। क्या हाल है आप सबका? उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैर आफियत से होंगे। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हैं। तो जी हम पहुँच चुके थे घर वापस आ चुके थे अपनी रूटीन पर। यहाँ पे नेबर्स में हो रही थी शादी, मेहंदी थी। इन्होंने काफ़ी दिन पहले से ना म्यूज़िक चलाना शुरू कर दिया था, प्ले हो रहा था इनके घर कंटिन्यूली म्यूज़िक। लेकिन आज ये लाइटिंग शाइटिंग हुई थी तो हमें तो नहीं पता था इनके घर शादी का। तो जब मेरी बेटी ने लाइटिंग देखी, म्यूज़िक तो चल ही रहा था, तो मेरी बेटी ने बोला कि मम्मा मुझे भी शादी पर जाना है हर हाल में। लेकिन बड़ी मुश्किल से इसकी ज़िद जो है ना ख़त्म करके हम लोग इसे लेकर आए थे लाइटिंग दिखाने छत पे। ये मेरे घर का वो क्लिप है पुराना, मैंने पहले का बना के रख लिया हुआ था, लेकिन ना मैं किसी वीडियो में अपलोड नहीं कर पा रही थी, ऐड नहीं कर पा रही थी। तो मैंने क्या किया था, ये अलग रख लिया था। ये हमारा है जी पुराना घर जो आप हर व्लॉग में देखते हैं। और अब हम लोग इसी घर में नए पोर्शन में आ चुके हैं। और नए पोर्शन में जब आए थे कुछ टाइम हमने शिफ्टिंग के जो होती है ना सारी सेटिंग वगैरह की, उसके बाद फिर शादी आ गई कराची में, जिसके सारे व्लॉग्स मैंने आपसे शेयर किए हुए हैं। उसके बाद फिर हम लोग जब वापस आए तो फिर मैंने जो है ना बाकी की सारी जो सेटिंग है वो की है। उसमें भी तकरीबन 1 वीक ना मुझे लग गया है, काफ़ी टाइम लग जाता है। और इधर मेरी बेटी मुझे बोल रही थी कि मुझे ना वीडियो शूट करनी है आपके साथ मिलके, तो उसकी मस्तियाँ भी चल रही थी और साथ में वीडियो भी चल रही थी। अच्छा, बच्चे जो होते हैं ना वो अपनी ही उनकी एक अलग दुनिया है और वो उसी दुनिया में अच्छे लगते हैं। कुछ ग्रॉसरीज थी थोड़ी बहुत ये आई हुई थी, तो ये मैंने सोचा कि ऑर्गेनाइज़ कर लूँ। राइस थे, मखाने थोड़े से मंगवाए थे, ये दाल थी, साथ में बाकर खानी थी। बहुत ज़्यादा मेरी बेटी शौक से खाती है तो फिर हम लोग ना लेके आते रहते हैं। साथ में ये चीनी थी, ये 2 पैकेट्स हमने मंगवाई थी। अभी हम लोग क्या करते हैं, थोड़ी थोड़ी ग्रॉसरी ले आते हैं। मैं इंशाल्लाह ताला हम जल्दी जाएंगे और पूरी ग्रॉसरी की शॉपिंग करेंगे और इंशाल्लाह फिर मैं ना आपसे वो व्लॉग भी ज़रूर शेयर करूँगी। अच्छा, हम लोग वापस आए हैं ना, उसके बाद जो तबीयत ख़राब हुई मेरी, तो तकरीबन 1 वीक तबीयत ख़राब रही। वो इस तरह से कि प्लेन में शायद खाना का इशू था, क्या प्रॉब्लम था कि प्लेन से जब हम लोग आए हैं वहाँ पे खाना तो शौक़ से मैंने खा लिया क्योंकि भूख लगी थी। लेकिन जब हम लोगों ने खाना खाया उसके बाद नेक्स्ट डे मैं बीमार नहीं हुई, बट उससे तकरीबन 2 दिन बाद मैं शदीद बीमार हो गई थी, बहुत बीमार हो गई थी। बेटी मेरी तो अभी तक जो है ना बीमार है, उसको खांसी है, फ्लू है और शदीद वाली उसको खांसी होती है। और उधर मेरी अम्मी जब अपने घर गई तो वो भी बहुत ज़्यादा बीमार हो गई हैं। और जो बुज़ुर्ग होते हैं ना उनकी तबीयत ख़राब जब होती है बड़ी मुश्किल से संभलती है। तो मैं हर वक्त यही दुआ करती हूँ कि बस मेरी जो अम्मी है ना बिल्कुल ठीक हो जाए। मैं तो ठीक हो गई थी, मैं हो जाती हूँ ठीक, लेकिन मेरी बेटी जो है वो ठीक नहीं हो रही है और मेरी वालदा मेरी अम्मी जो हैं वो ठीक नहीं हो रही हैं। बस वो भी जल्दी से ठीक हो जाएं। आते ही ना वो 1-2 दिन तकरीबन मेरे घर रही, और मेरे घर में शिफ्टिंग का जो गंद बला था ना उस वजह से वह घबरा के ना 2 दिन के अंदर अंदर वापस चली गई। वरना उनका भी प्लान था और मेरा भी ये दिल था, मेरा बहुत जी चाहता है कि मेरी अम्मी यहाँ पे रुकें। बस खैर जी, लेकिन मेरी अम्मी चली गई। यहाँ पे सारी चीज़ें जो थी ना सब बिखरी हुई थी। मैंने फिर हेल्पर से बहुत ज़्यादा हेल्प ली थी और मेरी हेल्पर माशाल्लाह माशाल्लाह उसे नज़र ना लगे बहुत अच्छी है, नॉर्मल हेल्पर से हट के है। तो ऐसी हेल्पर है कि जिसके लिए कुछ करने का ना खुद से जी चाहता है। तो ये देखें कितना सारा यहाँ पे सब कुछ बिखर चुका है। और यहाँ पे हमने जो नया पोर्शन हम लोग का है ना वहाँ पे बहुत सी अच्छी चीज़ें भी हैं, मतलब हालांकि अपर पोर्शन है बट फिर भी यहाँ पे गर्मी और सर्दी का इतना ज़्यादा नहीं होता। एक रूम है बहुत ज़बरदस्त किस्म का, सर्दियों में गर्म है। बस खैर जी, हम सारी सेटिंग करके गए थे म्यूज़ियम। हम एक्चुअली बहुत पहले म्यूज़ियम गए थे, जो एक एक्चुअल जो रियल बात है ना वो ये है। म्यूज़ियम हम लोग अचानक नहीं गए हैं, हम लोग म्यूज़ियम इस तरह से गए कि डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने पाकिस्तान आना था लास्ट मंथ की आई थिंक ये बात है, लेकिन इस्लामाबाद वो नहीं आए। मेरी बहुत ज़्यादा ये ख्वाहिश थी कि मैं डॉक्टर जाकिर नाइक साहब से मिलूं, उनसे कुछ सवालात हैं वो करूं। मतलब मेरी चाइल्डहुड की एक चाइल्डहुड नहीं कह सकते, टीन एज से भी थोड़ी सी आगे जाके ना मेरी ये ख्वाहिश थी कि कभी वो पाकिस्तान आए, मैं उनके जहाँ पे उनका इज्तिमा होता है, जो कुछ भी होता है वहाँ पे मैं ज़रूर ज़रूर जाऊँ। लेकिन मेरी किस्मत में नहीं था, मैं बहुत एक्साइटेड थी बट नहीं हो सका।
تو واپسی پہ جب پتہ چلا کہ ہم لوگ نہیں جا سکیں گے کیونکہ تھوڑے سے نا اسلام آباد پنڈی کے اسپیشلی اسلام آباد کے بہت زیادہ خراب حالات تھے، ہر جگہ پہ آرمی ہی آرمی تھی، بس اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے ہمارے ملک کی تمام جو فتنے اور فساد ہیں نا ان سے ہمارے ملک کو نا اللہ تعالیٰ بچائے۔ تو اس وجہ سے ہم لوگ نے یہاں پہ پھر واپسی پہ جب میں رو رہی تھی، میں نے تو بہت زیادہ نا شدید رونا شروع کر دیا، بہت میں روئی۔ تو میرے ہسبینڈ نے بولا چلو آؤ تمہارا موڈ تھوڑا لائٹ کرتے ہیں، تو ہم لوگ نا شکر پڑیاں چلے گئے۔ اچھا شکر پڑیاں ہم لوگ پہلی بھی کافی دفعہ گئے ہیں، لیکن میں نے کبھی ان کا نا میوزیم نہیں دیکھا ہے، مطلب دیکھتے تھے باہر سے لیکن اندر نہیں گئے۔ پہلے ہم ایک ریسٹورنٹ گئے، اس کے بعد پھر ہم لوگوں نے کہا کہ چلو کھانا کینسل کرتے ہیں، ہم لوگ نا میوزیم چلتے ہیں۔ تو مجھے شوق بھی تھا، میں نے میوزیم دیکھا اور یہاں پہ ہر چیز دیکھ کے اپنا جو ہمارا پاکستان ہے اس سے محبت نا اور زیادہ ہو گئی تھی۔ وہ ایک ایموشنز ہیں، سب کچھ ہے، وہ بہت زیادہ ہو گئے تھے سب کے لیے، کہ اپنے پاکستان کے لیے، پاکستان بنانے والوں کے لیے، سب کے لیے، قائد اعظم کے لیے، علامہ اقبال کے لیے، اس کے بعد ہمارے جو کشمیری لیڈرز ہیں ان کے لیے، سبھی کے لیے، مطلب میں کس کس کے لیے بتاؤں، سب کے لیے۔ اور اپنی ہسٹری اس سے تو اور بھی محبت ہو گئی تھی۔ خیر یہاں پہ نا یہ سب جو اسٹیچوز تھے ایسے لگ رہا تھا کہ نا ریئل ہیں۔ ایک جگہ جا کے نا میں ایک دم سے ڈر بھی گئی تھی، ہائی یہ کیا ہے خیر لیکن یہ ہے کہ یہاں پہ جا کے ایسے ہی فیل ہوتا ہے جیسے سب ریئل ہے۔ اور یہاں پہ جا کے نا میں یہ سوچ رہی تھی، میں بڑی پریشان تھی، میری آنکھوں میں آنسو بھی تھے کہ یہ ہمارا جو کنٹری ہے کتنی ہم نے قربانیاں دے کے، ہم لوگ تو ہیں نہیں نا مہاجرین کی جو ہے نا جنریشن، ہم وہ ہیں، تو کتنی قربانی دے کے، کتنا سیکریفائس کر کے ہم لوگوں نے یہ ملک لیا، پاکستان لیا، اور پھر اپنے ملک کا بیڑا غرق کیا۔ اور ہم لوگ اب کہتے ہیں ہم پاکستان میں رکھا کیا ہے۔ بہت سے لوگوں سے نا میں نے یہی بات سنی ہے، ہر دوسرا انسان کر رہا ہوتا ہے، میں یہ سوچتی ہوں کہ ہم نے پاکستان کے لیے کیا کیا، اس کا جواب کسی کے پاس نہیں ہوگا، لیکن ہم لوگوں کو چاہیے پاکستان سے بہت کچھ، بٹ ہم پاکستان کے لیے کچھ نہیں کرتے ہیں۔ تو اس چیز پہ نا اس سوچ پہ بڑا افسوس ہوتا ہے۔ میری ایک کزن ہے، وہ شی از ان یو کے نا، تو وہ کہتی ہے کہ میں بنگالی کی اور انڈینس کو دیکھتی ہوں تو وہ لوگ بہت زیادہ ہارڈ ورکنگ ہے، بہت ہارڈ ورکنگ۔ ہمارے پاکستانیوں میں وہ بات نہیں ہے، وہ ہوتا ہے نا وہ کرنٹ، وہ سوچ ان کی وہ نہیں ہے اپنے کنٹری کے لیے، جو کہ ہے انڈیا کی، انڈیا والوں کی، جو کہ ہے بنگالیوں کی۔ آپ لوگ اس رائے سے نا، یہ میری رائے ہے، آپ لوگ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جی آپ کی رائے چینج ہے، ڈیفرنٹ ہے ہم سے، آپ کی رائے ٹھیک ہے یا نہیں، لیکن میرے نزدیک یہ رائے بالکل ٹھیک ہے، میری یہ سوچ بالکل ٹھیک ہے۔ آپ کی اپنی سوچ ہے جی اور میری اپنی سوچ ہے، ہر ایک کی اپنی اپنی سوچ ہوتی ہے، ہم نہیں کہہ سکتے کہ جی تمہاری سوچ غلط ہے تم وہی سوچو جو میں سوچتا ہوں، نو، یہ چیز نا یہ نہیں ہونی چاہیے۔ خیر جی سارا ہم نے میوزیم وغیرہ دیکھا، اس کے بعد ہماری ہوئی تھی واپسی۔ اچھا واپسی پہ ہم لوگ نا کہاں گئے تھے، اسی جگہ پہ گئے تھے، اور میری بیٹی کو نا بیٹھنا تھا، کہاں بیٹھنا تھا، جھولے وغیرہ نا وہ انجوائے کرنے تھے جتنی بھی رائڈز ہیں، بٹ ہم لوگ نے اسے جمپنگ جو ایریا ہوتا ہے، جمپنگ کاسل کہہ لیں یا جو بھی کہہ لیں، تو وہاں پہ ہم نے اس کو ٹائم دیا، اور وہ اتنی زیادہ ایکسائٹیڈ تھی، اتنی خوش تھی، اس نے کہا کہ بس میں اسی پر ہی انجوائے کروں گی، تو تقریباً 1.5-2 گھنٹے نا اس نے وہیں پہ انجوائے کیا تھا۔ اچھا اس میوزیم میں بڑی زبردست کی بات تھی کہ موہنجو دڑو، ہڑپا اور یہ ساری جو ہماری ہسٹری سے ریلیٹڈ ہیں وہ چیزیں بھی تھیں۔ اور میں اپنے ہسبینڈ سے کہہ رہی تھی کہ جب ہماری بیٹی اسکول جانا شروع کرے گی 1 یا 2 کلاس میں، تو ہم اسے ایسی جگہوں پر ہی لے کے جایا کریں گے، لائک موہنجو دڑو ہے، ہڑپا ہے، یا اس طرح کے میوزیم ہیں، قائد اعظم کا ٹامب ہے، یا پھر کہہ سکتے ہیں مختلف قسم کے قلعے ہیں پاکستان میں، بہت سی ہسٹری سے ریلیٹڈ چیزیں ہیں۔ تو ہم نے اسے ہسٹری سے کنیکٹ رکھنا ہے، اپنے پاکستان سے محبت اس کے دل میں رکھنی ہے، تو اس وجہ سے ہم لوگوں نے اسے ایسی جگہوں پہ لے کے جانا ہے۔ اور سیکنڈ چیز کہ ہم نے پی ٹی وی کی کچھ چیزیں ہیں جو اس کو دکھانی ہے پہلے ٹائم کی، ابھی کا تو مجھے نہیں پتہ ہے کہ ابھی کیا ہے، ابھی کیا حالات ہیں، پی ٹی وی پہ کیا دکھایا جاتا ہے، کیونکہ میں کوئی بھی چینل نہیں دیکھتی ہوں، ڈراماز بہت کم دیکھتی ہوں۔ اب وہ بات نہیں ہے جو کبھی ہوا کرتی تھی ہمارے چینلز میں، جس طرح سے چیزیں دکھائی جاتی تھیں، اب وہ چیز نہیں رہی ہے، تو میری کوشش ہوتی ہے میں اپنی بیٹی کو نا کچھ بھی ٹی وی نہیں دیکھنے دوں۔ اچھا یہاں پہ نا تھا یہ وہ ایریا تھا، مجھے نہیں پتہ اسے کیا کہتے ہیں، مووی دیکھنے والی جگہ کو دیکھیں، خیر یہاں پہ سارے وہ نا ہسٹری سے ریلیٹڈ پاکستان کیسے بنا، اس وقت کیا ہوا، کیسے ہوا، سب کچھ دکھا رہے تھے۔ اور یہ قائد اعظم کی چیزیں تھیں زیادہ تر، اس میں صوفاز تھے، قائد اعظم کی گاڑی بھی تھی آگے،
اس کے بعد قائد اعظم کا باقی کا فرنیچر تھا اور بہت زبردست، ایک ایک چیز جو ہے نا بہترین تھی۔ میری یہ رائے ہے کہ بچوں کو دکھائیں، آپ لوگ بھی آیا کریں، جو لوگ اسلام آباد پنڈی رہتے ہیں وہ تو ریگولر آئیں نا اپنے بچوں کو لے کے، اگر وہ چاہتے ہیں کہ ان کے بچوں کو اپنے ملک سے، اپنی ہسٹری سے بے پناہ محبت ہو۔ میری سوچ تو میں نے آپ سے شیئر کر دی کہ میں چاہتی ہوں کہ میری بچی یا ابھی جو بھی بچے ہوں ان کو میں اپنے ملک سے، اپنے ملک کی ہسٹری سے، اپنے ریلیجن سے بہت زیادہ ان کو محبت ان کے اندر لے کے آؤں، تو میں ایسی جگہوں پہ ضرور لے کے آؤں۔ بہت خوبصورت قسم کی یہاں پہ پینٹنگز بھی تھیں، ایک سے ایک زبردست بہترین چیز تھی، بہترین جگہ تھی۔ ہے جی، یہ تھا جی میرا آج کا ولاگ، آپ کو پسند آیا ہو تو ضرور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ نیکسٹ ولاگ میں ملیں گے، دعاؤں میں یاد رکھیے، خوش رہیے، آباد رہیے، اللہ تعالیٰ آپ کو ہر غم، ہر دکھ، ہر تکلیف سے دور رکھے۔ مجھے اپنی ڈھیر ساری خاص دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔